4 खूनी चांद ग्रहण लगने को हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, हम उसी की तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। नाज़रीन, आजकल सोशल मीडिया पर एक ऐसी खबर वायरल हो रही है जिसने बहुत से लोगों की नींदें हराम कर दी हैं। ख़ास तौर पर यूरोप में हर तरफ ये अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि 28 सितंबर को दुनिया का खात्मा हो जाएगा। लिहाजा कुछ लोग इस खबर को लेकर संजीदा खदशात का इजहार कर रहे हैं, तो कुछ इसे महज एक अफवाह समझकर नज़रअंदाज कर रहे हैं। लेकिन क्या वाकई कुछ ऐसा होने जा रहा है? क्या हमें इन खबरों को संजीदगी से लेना चाहिए, या ये महज एक जहनी खेल है जो हर कुछ अरसे बाद सामने आता रहता है? तो इस सनसनीखेज खबर की हकीकत जानने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कि इसके पीछे क्या अवामिल कार फरमा हैं। इसके साथ साथ आपको इस्लामी अकायद के मुताबिक चांद ग्रहण के मुतालिक कीमती मालूमात फराहम करेंगे और इसके साथ साथ आपको दुनिया के खात्मे के मुतालिक अहादीस मुबारका की रोशनी में बताएंगे। वीडियो में आगे चलने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमी देखना है, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन, चांद ग्रहण उस वक्त होता है जब ज़मीन चांद और सूरज के दरमियान आ जाती है, जिससे चांद पर सूरज की रोशनी नहीं पड़ती और चांद नज़र नहीं आता। चांद ग्रहण कभी जुज़वी होता है और कभी पूरा, ये इसकी गर्दिश पर मुनहसिर है। नासा के मुताबिक चांद ग्रहण के दौरान चांद ज़मीन के साए में आ जाता है, लेकिन इसके बावजूद कुछ रोशनी चांद पर पहुंचती रहती है। चांद ग्रहण के दौरान सूरज की रोशनी ज़मीन की फ़िज़ा से गुजरकर चांद पर पड़ती है। नासा का कहना है कि सूरज की रोशनी चांद पर पड़ने की वजह से ग्रहण के दौरान चांद सुर्ख नज़र आता है, जिसे खूनी चांद भी कहा जाता है। मुकम्मल चांद ग्रहण कभी कभार ही होता है, लेकिन जुज़वी ग्रहण साल में 2 मरतबा होता है। इसे ब्लड मून इसलिए कहते हैं कि इस दौरान मुकम्मल चांद ग्रहण है कि जब दुनिया सूरज और चांद के दरमियान होती है और दुनिया के एक हिस्से पर सूरज की रोशनी नहीं पड़ती। ऐसे में चांद सुर्ख नजर आने के इम्कानात होते हैं। यहूदी नजूमी सुर्ख चांद को दुनिया में किसी बड़ी तब्दीली का इशारा समझते हैं। सुपर मून को ग्रहण लगने से उसका रंग सुर्ख हो जाता है, जिसे ब्लड मून कहते हैं। यहूदी नज़रियात के मुताबिक दुनिया की तारीख में जब भी खूनी चांद ग्रहण एक तरतीब से ज़ाहिर हुए तो दुनिया में बड़े सियासी वाक़यात रूनुमा हुए। 1492 ईस्वी और 93 ईस्वी के दरमियान खूनी चांद चढ़े तो स्पेन में ईसाई फौजियों ने चढ़ाई कर दी, जिसमें यहूदियों और मुसलमानों का कत्लेआम हुआ, जबकि मुसलमानों की स्पेन से बादशाहत ख़त्म हुई। दूसरी बार चांद ग्रहणों की सीरीज़ 1949 और 50 के दरमियान हुई। उस दौरान पाकिस्तान का क़याम वजूद में आ चुका था, जबकि यहूदियों ने फ़लस्तीन को उनके मुल्क से बेदखल करके इसराइल की रियासत बना डाली। 1967 और 68 में 4 चांद सुर्ख चढ़े। उस साल में इसराइल ने अमेरिका की मदद से यरूशलेम में मुसलमानों के क़िबला अव्वल पर कब्ज़ा किया, तो 2000 साल बाद बैतुल मक़दस मुसलमानों के हाथ से निकल गया। इस बार यहूदी नजूमियों का कहना है कि खूनी चांद से होने वाले वाक़यात का इंतज़ार किया जाए। यहूदी 2000 साल से सुर्ख चांद का इंतहाई गहराई से मुतालिया कर रहे हैं। यहूदियों की मुक़द्दस किताब तलमूद में लिखा है कि जब ऐसा चांद ग्रहण लगता है तो वो बनी इसराइल के लिए फ़तह की निशानी भी है। गुज़िश्ता कई साल से 4 खूनी चांद ग्रहणों का इंतज़ार करने वाले यहूदी अब फिर पुरुमीद हैं कि दुनिया पर उनकी बादशाहत कायम होने वाली है। अहले यहूद इसको दुनिया की बादशाहत हासिल होने की सुनहरी नवीद करार देते हैं। नाज़रीन, कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर ब्लड मून नामी पेशगोई बड़ी तेज़ी से वायरल हो रही है, जिसे रेवरेंड अफ्रारोड रेगोज ने पेश किया है, जो खुद को नबी कहता है। नाउज़ुबिल्लाह। इस पेशगोई के मुताबिक दुनिया 4 चांद ग्रहणों के बाद ख़त्म हो जाएगी और ये चांद ग्रहण 18 माह के अरसे में होंगे। इन चांद ग्रहणों को ब्लड मून भी कहा जाता है। रोड्रिगोज ने किस तरह से हिसाब लगाकर बताया कि आखिरी ब्लड मून 28 सितंबर को नमूदार होगा और उस दिन दुनिया ख़त्म हो जाएगी। रोड्रिगोज के मुताबिक उस ग्रहण के साथ साथ 6 बड़े सैयारचे भी ज़मीन से टकरा जाएंगे, जिनमें से सबसे बड़ा सैयारचा तकरीबन 2.5 मील लंबा चौड़ा होगा, और वो यकीन रखता है कि इन सैयारचों का टकराव एक बड़े ज़लज़ले का सबब बनेगा और दुनिया भर में तबाही मचेगी। नाज़रीन, जब मुसलमानों ने इस पेशगोई के बारे में सुना तो उन्हें ज़रूर वो मशहूर इस्लामी तारीख़ी वाक़या याद आ गया होगा। ये वाक़या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने के कुछ साल बाद का है। एक दिन एक शख्स ने आसमान पर स्याह बादलों को
چھا جاتے ہوئے دیکھا، اور جب اس نے بجلی چمکنے کی آوازیں سنی تو وہ ڈر گیا اور گھبراہٹ میں کہنے لگا کہ قیامت کا دن آ گیا ہے۔ اس شہر میں افراتفری مچ گئی اور ہر کوئی خوف زدہ ہو گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کچھ صحابہ جو قیامت کی نشانیوں کے بارے میں جانتے تھے، انہوں نے اسے پرسکون کیا۔ انہوں نے لوگوں کو یاد دلایا کہ قیامت سے پہلے کچھ بڑی خاص نشانیاں ظاہر ہونی ہیں اور وہ ابھی تک ظاہر نہیں ہوئیں۔ صحابہ کرام نے لوگوں کو سمجھایا کہ دجال کا ظہور، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی واپسی، یاجوج ماجوج کا ظاہر ہونا اور دیگر اہم واقعات قیامت سے پہلے ہونے ہیں، اور قیامت تبھی آئے گی جب یہ نشانیاں ظاہر ہو جائیں گی۔ لہٰذا اس واقعے سے ہمیں یہ واضح طور پر معلوم ہوتا ہے کہ دنیا کا خاتمہ اچانک نہیں ہوگا۔ ہمیں بتایا گیا ہے کہ قیامت سے پہلے کچھ خاص واقعات رونما ہوں گے، اور سائنسدان بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ روڈریگوز نے اپنے نظریات ناسا کے ساتھ بھی شیئر کیے، لیکن ناسا نے عوام کو یقین دلایا کہ ان دعووں کی حمایت میں کوئی سائنسی ثبوت موجود نہیں ہے۔ ناسا کے ایک ماہر نے واضح طور پر کہا کہ کوئی بڑا سیارچہ زمین کی طرف نہیں بڑھ رہا اور نہ ہی اس سے کوئی تباہی آئے گی۔ ناسا نے یہاں تک کہا کہ اگر کوئی ایسی چیز ہو رہی ہے تو انہیں اس کا پہلے سے علم ہوتا۔ ناظرین گرامی، یہ پہلا موقع نہیں جب ہم نے ایسی پیشگوئی سنی ہو کہ دنیا ختم ہونے والی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 2012 میں بھی یہی قیاس آرائیاں کی جا رہی تھیں کہ دنیا 21 دسمبر کو ختم ہو جائے گی، کیونکہ مایان کیلنڈر کے مطابق یہ تاریخ دنیا کا آخری دن قرار دی گئی تھی۔ اس پیشگوئی نے دنیا بھر میں بے چینی اور خوف پیدا کر دیا تھا، لیکن یہاں تک کہ اس موضوع پر ایک ہالی ووڈ فلم بھی بنائی گئی جس نے لوگوں کی توجہ مزید بڑھا دی۔ ہر کوئی یہ سوچ رہا تھا کہ شاید یہ دن انسانیت کا آخری دن ہوگا۔ لوگ مختلف نظریات پیش کر رہے تھے۔ کچھ نے کہا کہ زمین کسی بڑے قدرتی آفت کا شکار ہو جائے گی، جبکہ کچھ لوگوں نے آسمان سے بڑے شہاب ثاقب کے ٹکرانے کی بات کی۔ تاہم جب 21 دسمبر 2012 آیا اور گزر گیا تو دنیا اپنی معمول کی زندگی کے ساتھ آگے بڑھ گئی اور کچھ بھی غیر معمولی نہیں ہوا۔ ناظرین، اسی طرح نوسٹراڈیمس نے بھی قیامت کے متعلق اہم پیشگوئیاں کی تھیں جنہوں نے لوگوں میں کافی خوف و ہراس پھیلایا تھا۔ نوسٹراڈیمس کا اصل نام میشل ڈی نوسٹرادام تھا اور وہ 16ویں صدی کا ایک معروف فرانسیسی معالج اور نجومی تھا۔ اس نے اپنی پیشگوئیوں کو شاعرانہ انداز میں تحریر کیا، جس کے بعد لیس ایفیسس کے نام سے 1555 میں شائع کیا گیا۔ اس کی پیشگوئیوں کی زبان اتنی پیچیدہ تھی کہ ہر کوئی اسے اپنی مرضی کے مطابق تشریح کر سکتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ نوسٹراڈیمس کے بعد سے لے کر آج تک مختلف ادوار میں مختلف افراد نے اس پیشگوئی کو اپنی مخصوص ضرورتوں یا واقعات کے مطابق توڑ مروڑ کر پیش کیا۔ نوسٹراڈیمس کی مبغا عبارتوں میں سے ایک جو خاص طور پر قیامت یا دنیا کے خاتمے سے جوڑی گئی وہ 1199 کے حوالے سے تھی۔ اس نے ایک شاعرانہ پیشگوئی میں لکھا تھا: In the year 1999 and 7 months from the sky will come a great king of terror۔ اس پیشگوئی کو بہت سے لوگوں نے اس طرح سمجھا کہ 1999 میں دنیا میں کوئی بڑا حادثہ یا تباہی ہوگی جس سے دنیا کا خاتمہ ہو جائے گا۔ کچھ لوگوں نے یہ تشریح کی کہ ایٹمی جنگ کا ذکر ہو سکتا ہے یا پھر کسی بڑے آسمانی واقعے کی بات ہو رہی ہے، جیسے کوئی بڑا شہاب ثاقب زمین سے ٹکرا جائے گا۔ لہٰذا 1999 کے قریب آتے ہی لوگوں میں خوف بڑھنے لگا۔ لیکن دوستو، جب 1999 آیا اور دنیا میں کوئی ایسی تباہی نہیں ہوئی جس کا قیامت کے ساتھ کوئی تعلق ہو، تو اس پیشگوئی کو غلط ثابت ہونا پڑا۔ لوگوں نے آسمان سے بادشاہ دہشت کے گرنے کا انتظار کیا، لیکن کوئی بڑا حادثہ، جنگ یا آسمانی آفت پیش نہیں آئی۔ یہ صورتحال لوگوں کے لیے حیرانی کا باعث بھی تھی، کیونکہ اس وقت تک نوسٹراڈیمس کی پیشگوئیاں خاصی مقبول ہو چکی تھیں اور بہت سے لوگ ان پر یقین بھی کرنے لگے تھے۔ 1999 کے بعد جب قیامت کی پیشگوئی غلط ثابت ہو گئی تو نوسٹراڈیمس کے ناقدین کو اس پر مزید اعتراض کرنے کا موقع مل گیا۔ انہوں نے نوسٹراڈیمس کی پیشگوئیوں کو غیر واضح اور بے بنیاد قرار دیا اور ان پر تنقید کی کہ یہ پیشگوئیاں صرف اس وجہ سے مشہور ہے کہ انہیں مختلف حالات کے مطابق ڈھال لیا جاتا ہے۔ ناظرین، یہاں آپ کو اسلامی عقائد کے مطابق چاند گرہن، سورج گرہن اور دنیا کے خاتمے کے متعلق بھی بتاتے چلیں۔ اسلامی نقطۂ نظر سے سورج گرہن خدا کی قدرت کاملہ کا ظہور ہے، البتہ بعض مذاہب کے ماننے والے اسے نحوست اور بدشگونی کی علامت سمجھتے ہیں۔ کچھ مذاہب کے ماننے والے اسے خدا کی ناراضگی تصور کرتے ہیں۔ اسلام میں سورج اور چاند گرہن کا جو تصور ہے وہ سائنسی حقیقت کے عین مطابق ہے، کیونکہ قرآن پاک اور متعدد احادیث میں واضح طور پر بتا دیا گیا ہے کہ سورج اور چاند خدا کے متعین کردہ راستوں پر صدیوں سے گردش میں ہیں، ایک پل کے لیے بھی متعین مدار سے ادھر ادھر نہیں ہوتے۔ اس لیے یہ کہا جا سکتا ہے کہ سورج اور چاند کا گرہن اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کا مظاہرہ ہے اور بس، نہ یہ کوئی وبا کا پیش خیمہ ہے اور نہ ہی کسی نحوست کا سبب۔
जैसा कि बहुत से लोग बेशुमार तोहमात को इससे जोड़ देते हैं और बदएतकादी का इजहार करते हैं। बाज़ ममालिक में तो ग्रहण के मुशाहिदे के लिए प्रोग्राम का इनेकाद किया जाता है, जबकि कई मुल्कों में पार्टियां मुनक्किद की जाती हैं और लोग इस मौके से मौज मस्ती का इजहार भी करते हैं। दुनिया के वो ममालिक जहाँ शरह ख़ानदगी कम है और लोग तोहमात की बेड़ियों में बुरी तरह जकड़े हुए हैं, वहाँ ला यानी और बेहुदा रस्म बड़ी शद्दोमत के साथ अंजाम दिए जाते हैं और ख़ासकर हामला ख़वातीन और नौ शादीशुदा जोड़े को घरों में कैद तक कर दिया जाता है और लोहे से बनी हुई चीज़ों से दूर रखा जाता है। पका हुआ खाना ज़ाया कर दिया जाता है और मिट्टी के पुराने बर्तन तोड़ दिए जाते हैं। यही नहीं बल्कि बहुत सी ऐसी तोहमात और मन घड़त कहानियों को हकीकत जानकर अंजाम दिया जाता है जिसका ना तो कोई शरई सबूत है और ना ही साइंसी हकीकत। इन ज़ईफ़ुल एतक़ाद वाले रसूमात के बरखिलाफ सूरज और चांद ग्रहण का इस्लामी तसव्वुर बिल्कुल साफ और वाज़ेह है। सूरज और चांद के मिलाप और चांद की बेनूरी का जिक्र कुरान करीम की सूरह क़यामा में आया है। कुरान पाक की 75वीं सूरत की आयत नंबर 6 से 11 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, पूछता है कि क़यामत का दिन कब होगा। बस जब आंखें चुंधिया जाएंगी और चांद बेनूर हो जाएगा और सूरज और चांद इकट्ठे किए जाएंगे, उस दिन इंसान कहेगा कि भागने की जगह कहाँ है, हरगिज़ नहीं, कहीं पनाह नहीं। सूरज और चांद ग्रहण के मौके पर शरीयत मोहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मानने वालों को एक मुकम्मल और मुदल्लिल रहनुमा उसूल अता किया है कि जब तुम चांद या सूरज ग्रहण होते पाओ तो फ़ौरन अल्लाह के हुजूर मुतवज्जे हो जाओ, तौबा इस्तग़फ़ार, सदका खैरात और नमाज का एहतमाम करो और अल्लाह की किबरियाई को बजा लाने की ज़्यादा से ज़्यादा सही करो। हदीस में सूरज और चांद ग्रहण के वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात को कसरत से नकल किया गया है और बेशतर अहादीस की किताबों में बाज़ाब्ता नमाज कसौफ और नमाज खसौफ के नाम से अलग बाब कायम किए गए हैं। हज़रत अबू मसूद अंसारी रज़ी अल्लाह अन्हु से बुखारी की एक हदीस में नकल किया गया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरज और चांद में ग्रहण किसी शख्स की मौत से नहीं लगता। ये दोनों तो अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियां हैं, इसलिए इसे देखते ही खड़े हो जाओ और नमाज पढ़ो। बुखारी शरीफ की एक और रिवायत में अबू बकर से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सूरज ग्रहण लगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चादर घसीटते हुए बड़ी तेज़ी से मस्जिद में पहुँचे। सहाबा भी जमा हो गए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें 2 रकात नमाज पढ़ाई। ग्रहण भी ख़त्म हो गया। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरज और चांद अल्लाह ताला की निशानियों में से 2 निशानियां हैं, इनमें से ग्रहण किसी की मौत पर नहीं लगता, इसलिए जब ग्रहण लगे तो उस वक्त तक नमाज और दुआ में मशगूल रहो जब तक ये साफ ना हो जाए। यह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक साहिबजादे इब्राहिम रज़ी अल्लाह अन्हु की वफ़ात उसी दिन हुई थी और बाज़ लोग उनके मुताल्लिक़ कहने लगे कि ग्रहण इनकी मौत पर लगा है। ये अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियां हैं, ये जाहिर करने के लिए कि जो कादिर और मुतलक अल्लाह ताला सूरज से रोशनी देता है और चांद से चांदनी देता है, वही अल्लाह ताला उनको मांद कर देने पर भी कादिर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादे हज़रत इब्राहिम रज़ी अल्लाह अन्हु के इंतकाल के बाद सूरज ग्रहण हो गया। उस ज़माने में लोगों का ये ख्याल था कि सूरज ग्रहण किसी बड़े आदमी की वफ़ात या पैदाइश की वजह से होता है, जैसा कि अभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे की वफ़ात पर हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस अक़ीदे की नफ़ी फरमाई। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ज़माने के बाद फ़ल्की हालात भी बयान फरमाए हैं। मसलन ये कि उस वक्त सूरज और चाँद को रमज़ान के महीने में ख़ास तारीख़ों में ग्रहण लगेगा और उस अलामत पर इस कदर जोर दिया गया कि रसूल करीम ने फरमाया कि जब से ज़मीन व आसमान पैदा हुए हैं ये दोनों अलामतें किसी और नबी की तस्दीक के लिए ज़ाहिर नहीं हुई। हदीस के अल्फाज ये हैं, आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारे मेहदी के 2 निशान हैं। ये निशान आसमान और ज़मीन की पैदाइश के वक्त से लेकर अब तक कभी ज़ाहिर नहीं हुए। एक तो ये कि कमर यानी चाँद को रमज़ान में पहली रात में ग्रहण लगेगा और दूसरा ये कि सूरज को उसी रमज़ान की दरमियानी तारीख़ों में ग्रहण लगेगा और ये दोनों बातें आसमान और ज़मीन की पैदाइश के वक्त से नहीं हुई। इसी तरह इंजील में आता है कि मसीह अलैहिस्सलाम ने अपनी आमद की निशानियों में से एक ये अलामत भी बताई कि उस वक्त सूरज तारीक हो जाएगा और चाँद अपनी रोशनी ना देगा। मती बाब 24 आयत 30, जिसका मतलब दूसरे अल्फाज में ये है कि सूरज और चाँद को उस ज़माने में ग्रहण लगेगा। कुरान करीम में क़ुर्ब क़यामत की अलामतों में से एक अलामत सूरज और चाँद ग्रहण की बयान की गई है। सूरह क़यामत में अल्लाह ताला फरमाता है,
मुनकिर पूछता है कि क़यामत का दिन कब है। हम उसकी अलामतें बताते हैं। वो तब होंगी जब आंखें मुतहय्यर रह जाएंगी, यानी ऐसे हादसात होंगे कि इंसान को हैरत में डाल देंगी, और चांद को ग्रहण लगेगा और फिर सूरज और चांद जमा कर दिए जाएंगे, यानी उसी माह में चांद ग्रहण के बाद सूरज ग्रहण होगा। यानी कि वाक़या सूरज और चांद ग्रहण गर्ज जैसा कि ऊपर बताया गया है, ये पेशगोई ख़ास अहमियत रखती है। अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह अन्हु से बुखारी के एक और हदीस में है कि एक दफ़ा सूरज ग्रहण हुआ तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत घबरा कर उठे, इस डर से कि कहीं क़यामत कायम ना हो जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद में आकर बहुत ही लंबा क़याम, लंबा रुकू और लंबे सजदों के साथ नमाज पढ़ी। मैंने कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह करते नहीं देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के बाद फरमाया कि ये अल्लाह की निशानियां हैं जिन्हें अल्लाह ताला भेजता है। ये किसी की मौत और हयात की वजह से नहीं आती, बल्कि अल्लाह ताला इनके ज़रिए अपने बंदों को डराता है। इसलिए जब तुम इस तरह की कोई चीज़ देखो तो फ़ौरन अल्लाह के ज़िक्र और उससे इस्तग़फ़ार की तरफ लपको, यानी कि अल्लाह के ज़िक्र और अस्कार और इस्तग़फ़ार में मशगूल हो जाओ। सूरज ग्रहण के मौके पर राजे कौल के मुताबिक 2 रकात नमाज का सौफ मस्जिद में जमात से अदा करना मसनून है, जिसमें क़िरात और दीगर अरकान आम नमाजों से लंबे होने चाहिए, और नमाज के बाद इमाम और मुक्तदी दुआ में मशगूल रहे ताकि सूरज अपनी असली हालत पर आ जाए। अगर कोई शख्स नमाज का सौफ तन्हा पढ़ रहा है तो ये 2 रकात से ज़्यादा भी पढ़ सकता है। अगर इस दौरान दूसरी फ़र्ज़ नमाज़ों का वक्त आ जाए तो पहले फ़र्ज़ नमाज़ों की अदायगी की तरफ मुतवज्जे होना चाहिए। इसी तरह चांद ग्रहण की नमाज है, अलबत्ता चांद ग्रहण की नमाज तन्हा पढ़ना मसनून है। ये दोनों नमाजें भी औकात मकरूह में नहीं पढ़ी जाएंगी। औकात मकरूह में सिर्फ दुआ और इस्तग़फ़ार पर इक्तफ़ा कर लिया जाए। नाज़रीन, हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि मेरी उम्मत में एक जमात यौम क़यामत तक सरबुलंदी के साथ हक के लिए बरसरे पैकार रहेगी। इससे मालूम होता है कि मोमिनीन की एक ऐसी जमात यौम क़यामत तक जिंदा रहेगी, मगर मुंदरजा झेल अहादीस में सराहत के साथ क़यामत से पहले तमाम मोमिनीन को मौत आ जाएगी और क़यामत के दिन कोई मोमिन जिंदा ना होगा। इस्लाम में क़ुर्ब क़यामत की कुछ निशानियां बताई गई हैं, जिनमें से 77 छोटी और 12 बड़ी हैं। जब ये निशानियां पूरी हो जाएंगी तो क़यामत बर्पा हो जाएगी। अब मारूफ उलमा ने इस हवाले से ख़तरे की घंटी बजा दी है और बता दिया है कि इनमें से बेशतर निशानियां पूरी हो चुकी हैं और क़यामत अब करीब तर आ चुकी है। हदीस मुबारका के मुताबिक क़यामत की कई निशानियां ऐसे ज़ाहिर होंगी जैसे हार का धागा टूटने पर मुसलसल दाने गिरने लगते हैं। नाज़रीन, इनमें से बहुत सी निशानियां ऐसी हैं जो हमें पूरी होती नज़र आ रही हैं। डेली स्टार के मुताबिक उलमा की तरफ से बताई गई इन पूरी हो जाने वाली निशानियों में कोरोना वायरस की वबा, टेक्नोलॉजी का उरूज और एलन मस्क का स्पेस एक्स मिशन के तहत इंसान को कामयाबी से खला में पहुंचाना और दीगर शामिल हैं। सऊदी अरब और ईरान के उलमा ने कोरोना वायरस के मुताल्लिक़ खबरदार करते हुए कहा कि यह क़यामत की निशानियों में से एक है। सही बुखारी और सही मुस्लिम के हदीस का हवाला देते हुए उन उलमा का कहना है कि क़यामत की निशानियों में एक ये भी है कि क़यामत से कबल एक बहुत बड़ी वबा फैलेगी और पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लेगी। मुमकिन तौर पर कोरोना वायरस वही वबा हो सकती है। चुनांचे अगर कोरोना वायरस ही वही वबा हुई तो इमाम मेहदी का ज़हूर करीब तर आ चुका है, जिसके कुछ अरसे बाद क़यामत बर्पा हो जाएगी। उलमाए किराम क़ुर्ब क़यामत की एक निशानी ये भी बयान करते हैं कि क़यामत से कबल ऐसा ज़माना आ जाएगा कि वक्त बहुत तेज़ी से गुजरेगा। चुनांचे उलमा का कहना है कि ये निशानी भी पूरी हो चुकी है। इंटरनेट और सोशल मीडिया के आने के बाद से दुनिया इस कदर बाहम मरबूत और मुंसलिक हो गई है कि किसी को वक्त का एहसास ही नहीं रहता और ऐसा लगता है कि वक्त पर लगा कर उड़ रहा है। इस निशानी के मुतालिक हदीस पर अपनी राय देते हुए आलिम दीन शेख इब्न बाज ने कह रखा है कि एक वक्त था कि ख़त डाक के ज़रिए भेजे जाते थे और दूसरे शख्स तक पहुँचने में हफ्ते और महीने लगते थे। इससे पहले मवासलात के ज़राए इससे भी सुस्त थे, लेकिन आज आने वाहिद में पैगामात दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक पहुँच रहे हैं। चुनांचे इस हदीस की रोशनी में देखा जाए तो ये निशानी भी पूरी हो चुकी है कि आज टेक्नोलॉजी के इस दौर में वक्त एक तरह से अपनी अहमियत खो चुका है। सही बुखारी के एक हदीस के मुताबिक क़ुर्ब क़यामत की एक निशानी ये भी है कि इक़्तिदार गलत लोगों के हाथ में दे दिया जाएगा। उलमाए किराम इस निशानी के मुतालिक भी कहते हैं कि आज दुनिया भर के ममालिक के हुक्मरानों की तरफ देखें तो साफ पता चलता है कि ये निशानी भी पूरी हो चुकी है। सही बुखारी में ही एक और निशानी बताई गई है कि क़यामत से कबल लोग बुलंद तरीन इमारत बनाने में एक दूसरे पर सबकत ले जाने की कोशिश करेंगे।
آج ہم دیکھتے ہیں کہ وہی دور شروع ہو چکا ہے۔ دنیا بھر میں بلند و بالا عمارتیں کھڑی ہو چکی ہیں، اور جس ملک میں سب سے بلند ترین عمارت موجود ہو، وہاں کے حکمران اور شہری اسے فخر کا سبب گردانتے ہیں۔ ان جیسی دیگر نشانیوں کے متعلق بھی علماء کا کہنا ہے کہ وہ پوری ہو چکی ہیں، اور اب امام مہدی کا ظہور اور قیامت قریب تر آ چکے ہیں۔ گویا بہت سی ایسی نشانیاں ہیں جو یہ بات واضح کرتی ہیں کہ قیامت کو زیادہ دور نہیں۔ ناظرین، وقوع قیامت کا عقیدہ اسلام کے بنیادی عقائد میں سے ہے اور ایک مسلمان کے ایمان کا حصہ ہے۔ قیامت، آثار قیامت کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احادیث میں وضاحت کے ساتھ بیان کیا ہے۔ جیسا کہ احادیث میں ہے کہ قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک عیسیٰ ابن مریم نازل نہ ہوں گے۔ وہ دجال کو قتل کریں گے، صلیب کو توڑیں گے، مال عام ہو جائے گا اور جزیہ کو ساخت کر دیں گے، اور اسلام کے علاوہ کوئی اور دین قبول نہ کیا جائے گا، یا پھر تلوار ہوگی۔ آپ کے زمانے میں اللہ تعالیٰ اسلام کے سوا سب ادیان کو ختم کر دے گا، اور سجدہ صرف وحدہ کے لیے ہوگا۔ اس سے واضح ہوتا ہے کہ عیسیٰ کے زمانے میں تمام روئے زمین پر اسلام کی حکمرانی ہوگی، اور اس کے علاوہ کوئی دین باقی نہ رہے گا۔ قیامت پر ایمان و یقین سے انسان کی دینوی زندگی خوشگوار ہو جاتی ہے اور آخرت سنور جاتی ہے۔ اسی لیے اسلام میں ایمان بالآخرہ اور روز قیامت پر ایمان لانا فرض ہے، اور اس کے بغیر بندے کا ایمان صحیح نہیں ہو سکتا۔ قیامت کب آئے گی، اس کا حتمی علم ملک المقرب اور نبی مرسل کو بھی نہیں ہے۔ چنانچہ حدیث جبریل میں جب اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جبریل امین نے عرض کیا، مجھے بتائیے کہ قیامت کب آئے گی، تو اس کے جواب میں آپ نے فرمایا، جس سے اس کے بارے میں پوچھا گیا ہے وہ خود پوچھنے والے سے زیادہ علم نہیں رکھتا۔ مطلب یہ کہ خلق خدا میں کوئی صلاحیت کا حامل نہیں ہے کہ اس سے قیامت کا وقت واقعی دریافت کیا جائے، کیونکہ یہ مفاتیح الغیب میں سے ہے، جن کا علم خالق کائنات کے علاوہ کسی کو بھی نہیں ہے۔ البتہ خدائے علیم و حکیم نے اپنے آخری نبی پیغمبر اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کی بہت ساری علامتوں اور نشانیوں سے آگاہ کر دیا تھا، جنہیں اللہ کے نبی نے منشاء خداوندی کے مطابق دیگر وحی الہی کی طرح مکمل جزم و یقین کے ساتھ امت کو پہنچا دیا ہے۔ ان سے وقوع قیامت کی دوری اور نزدیکی کا اندازہ ہو سکتا ہے۔ قیامت کی قریبی نشانیوں میں سے بالخصوص مہدی علیہ السلام کا ظہور، مسیح دجال کا خروج، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول اپنے دور رس اثرات و نتائج اور امتحان و آزمائش کے اعتبار سے نہایت اہم ہے۔ یقیناً وہی باتیں سچ ہیں جو احادیث مبارکہ سے ثابت ہے۔ ناظرین، دوسری طرف اگر قیامت کی بڑی نشانیوں کے متعلق بات کریں تو حضرت حذیفہ بن اسید غفاری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری طرف متوجہ ہوئے۔ ہم اس وقت مذاکرہ کر رہے تھے۔ آپ نے پوچھا، تم کس چیز کا ذکر کر رہے ہو؟ صحابہ نے کہا، ہم قیامت کا ذکر کر رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک 10 علامتیں نہ دیکھ لو۔ پھر آپ نے دخان یعنی دھوئیں، دجال، دابۃ الارض، سورج کا مغرب سے طلوع، عیسیٰ بن مریم علیہ السلام کا نزول، یاجوج ماجوج، 3 بار زمین کا دھسنا، مشرق میں دھسنا، مغرب میں دھسنا، جزیرۃ العرب میں دھسنا، اور اس کی آخری علامت آگ ہوگی جو یمن سے نکلے گی اور لوگوں کو محشر کی طرف لے جائے گی۔ ان نشانیوں میں سے کوئی ایک بھی ابھی تک پوری ہوتی نظر نہیں آتی، جبکہ بہت سی چھوٹی نشانیاں پوری ہو چکی ہیں جن کا تذکرہ احادیث مبارکہ میں موجود ہے، جیسا کہ بیٹیاں تک ماں کی نافرمانی کرنے لگیں گی، دوست کو اپنا اور باپ کو پرایا سمجھا جانے لگے گا، علم اٹھ جائے گا اور جہالت عام ہو جائے گی، دین کا علم صرف لوگ دنیا کمانے کے لیے حاصل کرنے لگیں گے، نااہل لوگ امیر اور حاکم بن جائیں گے، اور ہر قسم کے معاملات، عہدے اور مناصب نااہلوں کے سپرد کر دیے جائیں گے۔ جو جس کام کا اہل اور لائق نہ ہوگا وہ کام اسی کے سپرد کر دیا جائے گا۔ لوگ ظالموں اور برے لوگوں کی تعظیم اس وجہ سے کرنے لگیں گے کہ یہ ہمیں تکلیف نہ پہنچائیں۔ جھوٹ عام پھیل جائے گا اور جھوٹ بولنا کمال سمجھا جانے لگے گا۔ امیر اور حاکم ملک کی دولت کو ذاتی ملکیت سمجھنے لگیں گے۔ امانت میں خیانت شروع ہو جائے گی۔ امانت کے طور پر رکھوائی جانے والی چیزوں کو لوگ ذاتی دولت سمجھنے لگیں گے۔ نیک لوگوں کے بجائے رذیل اور غلط کار قسم کے لوگ اپنے اپنے قبیلے اور علاقے کے سردار بن جائیں گے۔ شرم و حیا بالکل ختم ہو جائے گی۔ ظلم و ستم عام ہو جائے گا۔ ایمان سمٹ کر مدینہ منورہ کی طرف چلا جائے گا جیسے سانپ سکڑ کر اپنے بل کی طرف چلا جاتا ہے۔ ایسے حالات پیدا ہو جائیں گے کہ دین پر قائم رہنے والے کی وہ حالت ہوگی جو ہاتھ میں انگارہ پکڑنے والے کی ہوتی ہے۔ زکوٰۃ کو لوگ تاوان سمجھنے لگیں گے، مال غنیمت کو اپنا مال سمجھنے لگیں گے، ماں کی نافرمانی اور بیوی کی فرمانبرداری شروع ہو جائے گی،
عورتیں زیادہ اور مرد کم ہو جائیں گے، یہاں تک کہ ایک مرد 50 عورتوں کا نگراں ہوگا۔ قیامت سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے 30 بڑے کذاب اور دجال آئیں گے، ہر ایک نبوت کا دعویٰ کرے گا، حالانکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری نبی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں۔ عراق کا مشہور دریائے فرات سونے کا ایک پہاڑ یا سونے کا ایک خزانہ ظاہر کرے گا جس پر لوگ لڑیں گے، چنانچہ اس لڑائی میں ہر 100 میں سے 99 قتل ہو جائیں گے۔ ممکن ہے سونے کا پہاڑ یا سونے کے خزانے سے مراد عراق کا تیل ہو۔ جب یہ علامتیں ظاہر ہوں گی تو سخت قسم کا عذاب شروع ہوگا، اس میں سرخ آندھی آئیں گی، آسمان سے پتھر برسیں گے، کچھ لوگ زمین میں دھسا دیے جائیں گے، لوگوں کی شکلیں مسخ ہو جائیں گی۔ استغفر اللہ العظیم۔ ناظرین، سائنسدان اور مذہبی اسکالرز وقتاً فوقتاً اپنی پیش گوئیاں کرتے رہتے ہیں جو کبھی صحیح اور کبھی غلط بھی ثابت ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، مسلمان ہونے کے ناطے آپ اور میں یہ جانتے ہیں کہ قیامت کا علم صرف اللہ کے پاس ہے، یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی معلوم نہیں تھا کہ قیامت کب آئے گی، اور اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ علم نہیں تھا تو پھر کسی اور کے پاس یہ علم کیسے ہو سکتا ہے؟ چند دن پہلے میں صحیح مسلم کی خوبصورت حدیث کے بارے میں پڑھ رہا تھا جس نے مجھے گہرائی سے سوچنے پر مجبور کیا۔ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے جب ایک شخص آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ قیامت کب آئے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس سے پوچھا جا رہا ہے اسے اس سے زیادہ علم نہیں ہے جو پوچھنے والے کو ہے۔ یہ جواب واضح طور پر بتاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قیامت کی تاریخ معلوم نہیں تھی۔ اور کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ شخص کون تھا جس نے یہ سوال کیا تھا؟ وہ کوئی اور نہیں بلکہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے جو ایک آدمی کی شکل میں آئے تھے۔ تو ذرا سوچیں کہ جبرائیل علیہ السلام جو اللہ کا پیغام لاتے ہیں انہیں بھی قیامت کے دن کا علم نہیں تھا، تو پھر زمین پر کوئی عام انسان اس بارے میں دعویٰ کیسے کر سکتا ہے؟ ناظرین، اسی طرح ہم آپ کو ایک اور حدیث سناتے چلیں جو آپ کی قیامت کے بارے میں سوچنے کے زاویے کو بدل دے گی۔ ایک دفعہ ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ قیامت کب آئے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے تاریخ نہیں بتائی، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سوال کیا کہ تم نے اس کے لیے کیا کیا تیار کیا ہے؟ ناظرین، موت کسی بھی وقت آ سکتی ہے، اور جس دن ہم میں سے کوئی بھی فوت ہو جائے وہی ہمارا قیامت کا دن ہوگا۔ لہٰذا میں دنیا کے خاتمے کی نہیں بلکہ اپنی زندگی کے خاتمے کی تیاری کرنی چاہیے جو کسی بھی وقت آ سکتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ ہماری قیامت کا دن اسی دن سے شروع ہوتا ہے جب ہم فوت ہوتے ہیں۔ یہی وہ وقت ہوتا ہے جب ہمارا امتحان شروع ہوتا ہے، جب فرشتے ہمارے ایمان، ہمارے اعمال اور ہماری نیتوں کے بارے میں ہم سے سوالات کرتے ہیں۔ تو ناظرین، ابھی بھی ہمارے پاس مواقع ہیں، آئیے اسے ضائع نہ کریں اور اپنی زندگی کے ہر لمحے کو بہتر بنائیں۔ ہمیں اپنی توجہ دنیا کے خاتمے کی تاریخ پر نہیں بلکہ اپنی موت کی تیاری پر مرکوز کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارا خاتمہ ایمان کی حالت پر کرے اور ہمیں جنت میں بہترین مقام عطا کرے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ آخر میں پیارے دوستو، ہر ویڈیو کے اختتام میں ہم نے ایک دعا کا سلسلہ شروع کیا ہوا ہے۔ جو بھی اس دعا میں شامل ہوگا، میرا دعویٰ ہے کہ اللہ پاک اس کی تمام جائز حاجات کو پورا کریں گے۔ اپنی دعا کا آغاز درود ابراہیمی سے کرتے ہیں۔ آپ سب دوست اور بہنیں پہلے میرے ساتھ مل کر درود پاک پڑھ لیں اور کمنٹس میں آمین لازمی لکھیے گا۔ اللہ پاک اس آمین کو لکھنے کی برکت سے آپ کی اور میری تمام جائز حاجات کو پورا فرمائیں گے۔ دعا کا آغاز کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تمام حمد و ثنا رب ذوالجلال کے لیے ہیں۔
جس کی رحمت سے نا امیدی نہیں، جس کی نعمتوں سے دامن خالی نہیں، جس کی مغفرت سے مایوسی نہیں، اور جس کی رحمتوں کا فیضان کبھی نہیں رکتا۔ اے اللہ پاک، اے اللہ تو پاک ہے، تیرا شکر ادا کرتے ہیں اس اقرار کے ساتھ کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو سب سے بڑا ہے، تیرا کوئی شریک نہیں اور نہ ہی کوئی ہمسر ہے۔ زمین و آسمان پر جتنی بھی مخلوقات ہیں تو سب کا مالک ہے اور تو ہی سب کا پالنے والا ہے۔ اے اللہ پاک، بلا شبہ تو ہم سے محبت کرتا ہے، یہی وجہ ہے کہ تو نے ہمیں ایمان کی دولت سے نوازا اور ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا۔ یا اللہ اپنے پیارے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہماری زندگیوں کو پرسکون اور آسان بنا دے۔ یا الہی ہم سب کے گناہ معاف فرما دے، ہم سب کو عابد اور سحر خیز بنا دے، ہم پر راز شوق آشکار کر دے، ہمیں غلامی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سرفراز فرما دے، ہمارے دلوں کی ویران بستی کو اپنی رحمت سے آباد کر دے اور ہمیں اس راستے پر ہمیشہ قائم رکھ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتلایا ہے۔ یا اللہ پاک ہم سب کو سچے دل سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اے رب رحیم، ہم گناہوں کی دلدل میں ڈوب گئے ہیں، ہم بدکاریوں کی مستیوں میں گر پڑے ہیں، ہم مایوسیوں کے اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں، رحمت الہی سے خود ہی روٹھ گئے ہیں۔ اے اللہ ہم ندامت کے آنسوؤں سے ناآشنا ہیں، ہم ایک سچی توبہ کے طلبگار ہیں۔ اے اللہ پاک اپنی رحمت سے ہمیں وہ سچی توبہ عطا فرما۔ اے پروردگار ہمیں، ہمارے والدین کو، ہمارے اہل و عیال کو، ہمارے آباء و اجداد اور ہماری آنے والی نسلوں کو اپنی عافیت عطا فرما، ہم سب کو بے حساب رزق عطا فرما، ہم سب کو حاسدوں کے حسد سے بچا۔ دونوں جہانوں کے مالک، جب ہم تھک جائیں تو ہمیں آرام پہنچانا، جب مشکلیں بھر جائیں تو آسانی بن جانا، جب ہم کمزور پڑ جائیں تو ہماری طاقت بن جانا، جب ہم دکھ اور تکلیف میں ہوں تو ہمارا مرہم بن جانا، جب ہم مایوس ہو جائیں تو ہمارا بھروسہ اور یقین بن جانا، جب ہم بھوک سے نڈھال ہو جائیں تو تیری یاد ہی ہماری غذا بن جائے، جب ہر طرف بے چینیاں بھر جائیں تو اے پاک پروردگار ہمارا سکون بن جانا، جب ہمارے اندر مایوسی کا اندھیرا بھرنے لگے تو امید کی روشنی بن جانا، جب ہر چیز ہمارے لیے ناممکن ہو جائے تو ہر چیز کو اپنے خاص فضل و کرم سے ممکن بنا دینا۔ اے ارض و سما کے مالک، تو غفور ہے، تو رحیم ہے، ہم سب کی توبہ قبول کرنا، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو دھو دے، ہمارے دلوں کو ہدایت عطا فرما، ہماری زبان کو درستگی اور نرمی عطا فرما، ہم سب کو گناہوں سے بچا اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ جس طرح تو بارش برسا کر سوکھی زمین کی پیاس بجھاتا ہے، اسی طرح اپنی رحمت سے ہمارے دلوں کو بھی سیراب کر دے، بے شک تو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اے پروردگار ہم سب کو ہر اس نعمت سے سرفراز فرما جس میں ہمارے لیے خیر و برکت ہو، عزت و وقار ہو، راحت و سکون ہو، صحت اور تندرستی ہو، ترقی ہو، خوشحالی ہو اور دنیا اور آخرت کی بھلائی ہو۔ اے ہمارے اللہ ہماری زندگیوں کو محبت کا عنوان بنا دے کہ ہم سب سے زیادہ تجھ سے محبت کریں، تجھ کو فوقیت دیں، تیری عبادت کریں، تیرا حکم مانیں، تیرے بتائے ہوئے راستے پر چلتے رہیں یہاں تک کہ ہماری زندگی تمام ہو جائے اور تو ہمیں اپنے نور سے ڈھانپ لے، وہ نور جو ہمارے سینے کو منور کر دے، وہ نور جو قبر کو روشن کر دے، وہ نور جو پل صراط پر روشنی بن جائے۔ اے ہمارے رب ہم کو بھی ان خوش نصیبوں میں شامل فرما جن کی توبہ تو قبول کرتا ہے، جن کے گناہوں کو تو اپنے فضل و کرم اور رحمت سے نیکیوں میں تبدیل کرتا ہے۔ یا اللہ ہمارے پاس کوئی عمل نہیں ہے، ہمیں صرف تیری رحمت کا آسرا ہے۔ اے پروردگار ہمیں اپنی رحمت میں ڈھانپ لے، اے بلندیوں کے بادشاہ، اے رب کائنات ہمارے دل
اور ہمارے قدم اپنی رضا کی طرف پھیرتے۔